جی بلاول زرداری صاحب سپیکر ابھی ہم نوز لابی میں بیٹھے تھے اور ٹی وی پہ آ رہا تھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو گرفتار کیا گیا ایک اپوزیشن لیڈر کو ایک اپوزیشن ممبران کو ایک خواتین کو اس حکومت نے اریسٹ کیا ہے جناب اسپیکر میرے خاندان اس ملک میں نسلوں سے سیاست کر رہا ہے ہم نے سب کچھ دیکھا ہے ظالم عامر ضیا نے شاید ظالم عامر ضیا وہ واحد عامر تھا جو اس ملک میں اپنے سیاسی مخالفین کے عہدے کے پیچھے پڑتے تھے اور پھر سے یہ نیا عامرانہ نیا پاکستان میں ہم پہلی دفعہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اتنے بے غیرت ہو اتنے بے غیرت ہو اس الفاظ کو مردوں سے لڑے اس الفاظ کو نکالا جائے ایوان کی کاروائی سے نکالا جائے اس کو تاریخ یاد رکھے گا کہ عمران خان جو کہ انصاف کا بات کرتا تھا جو انصاف کی بات کرتا تھا جو اس ملک کے نوجوانوں کو کہتا تھا کہ میں انصاف کروں گا میں سب کو موقع دوں گا اس نیا پاکستان میں کوئی کنوکشن کے بغیر آج آپ نے مریم نواز صاحبہ کو گرفتار کیا ہے اس بات میں میں خاموشی نعرے بازی بالکل برداشت نہیں کی جائے گی کوئی